بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد. ناظرین و ناظرات، ہمارا موضوع ہے انبیاء کرام کے معجزات اور ان کی آزمائشیں. ناظرین و ناظرات، ہم آپ کو انبیاء کرام کے معجزات ان کی تصویری شکل بتا رہے ہیں. معجزہ ایک ایسا کام جو اللہ کی مدد سے معجزہ ایک ایسا کام جو اللہ کی مدد سے صرف نبی و رسول ہی انجام دے سکتے ہیں. ان کے علاوہ دنیا کے سارے لوگ اس کام سے عاجز رہتے ہیں. جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے مختلف انبیاء کو مختلف معجزات عطا کیے تھے جو ان کے صدقات پر دلائل ہوتے ہیں. جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے صالح علیہ السلام کو اونٹنی عطا کیے تھے، اور موسیٰ علیہ السلام کو لاٹھی عطا کیے تھے، اور عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے حکم سے مردوں کو زندہ کرتے تھے، اور ہمارے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن مجید عطا کیے تھے وغیرہ. جیسے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اشد الناس بلاء الانبیاء ثم الامثل فالامثل. لوگوں میں بہت آزمائشیں انبیاء کو، پھر ان سے کم درجے کو ہے. اسی طرح انبیاء کو طرح طرح کی آزمائشیں آئیں جو وہ صبر کرتے رہے، اور ان کی تفصیلی واقعات کتب احادیث میں پڑھ سکتے ہیں. ان میں سے کچھ کی طرف میں اشارہ کرتے ہوئے ان کی تصویری شکل بتا رہی ہوں. جیسے ابراہیم علیہ السلام کو ان کے قوم والوں نے آگ میں ڈال دیا تھا، پھر یوسف علیہ السلام کو ان کے بغیر جرم کو ان کے قید خانے میں رکھ دیے تھے، اور اللہ تعالیٰ نے یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ میں رہ کر ان کو آزمائے تھے. آپ سب لوگوں کو شکریہ ہے کہ آپ ہمارے ایگزیبیشن کو آ کر ہماری ہمت افزائی کیے تھے. اللہ آپ کو جزائے خیر دے. آمین سم آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.